बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोशल मीडिया टॉक शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अलीरज़ा शाफ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। इस वक्त दो जो चीफ जस्टिस साहिबान हैं उनके खिलाफ जो मामला है वो बहुत तेज़ हो चुका है और एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनको मुसलसल टारगेट कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का टारगेट है वो दोनों साहिबान, और वो दोनों साहिबान ऐसे हैं, वो दोनों चीफ जस्टिस साहिबान ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को के ज़ेर एताब नहीं आए, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तसल्लुत में नहीं आ सके, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो जो एक सोशल मीडिया पर कंपेन चलाई जाती है या मीडिया पर कंपेन चलाई जाती है, जो एक दबाव की सूरत बनाई जाती है, दबाव का एक माहौल बनाया जाता है, वो उस माहौल में नहीं आ सके। तो शायद इसी वजह से जो है उनके खिलाफ कंपेन चलाई जा रही है और इस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ट्रेंड कर रही है कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमर फारूक जो है वो रिज़ाइन कर दें। और इसके अलावा जो चीफ जस्टिस काजी फाइसा हैं उनके खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक अहम बड़े बारीक कार्रवाई डलवाने की कोशिश की और उसमें एक सहाफ़ी तजियाकार का भी नाम आता है, वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। जस्टिस आमर फारूक के हवाले से मामला ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त दोबारा जो है उन पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही है, चूँकि उनके होते हुए उन्हें जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है वहाँ से रिलीफ नहीं मिल पाता और वो मुसलसल कोशिश करते रहे हैं, पहले भी करते रहे, अब भी करते हैं कि वहाँ से कोई रिलीफ मिल जाए, लेकिन वहाँ से रिलीफ मिलता नहीं है। तो शायद इसी वजह से जो है वो उन्हें जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमर फारूक अच्छे नहीं लगते, तो उनके खिलाफ अब सोशल मीडिया पर जो है वो मुहिम जो चल रही है, कंपेन चलाई जा रही है। और इस वक्त कंपेन ये चलाई जा रही है जी कि उनके रिज़ाइन का मुतालबा किया जा रहा है और रिज़ाइन का मुतालबा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमर फारूक के कोलीग्स के ही एक अमल पर किया जा रहा है। जस्टिस आमर फारूक के ख़िलाफ़ कह लें या उनके लिए एक तहरीरी ऑर्डर जारी किया गया है। तहरीरी ऑर्डर से मुराद है तहरीरी फैसला जारी किया गया। आपको याद है गुज़श्ता दिनों टेरियन वाइट का जो केस था, इमरान खान साहब की नाजायज़ बेटी का केस था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो फाइल किया गया था कि इमरान खान साहब की जो बेटी है वो उन्होंने डिक्लेयर नहीं की और वो अमेरिका की अदालत में उसको बाकायदा डिक्लेरेशन के ज़रिए अडॉप्ट कर चुके हैं, मान चुके हैं कि वो मेरी बेटी है, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान में उसको नहीं माना, तो इसलिए इमरान खान साहब ने गलत बयानी किया तो उनको नाअहल किया जाए। लेकिन पहले भी वो दरख्वास्त लगी थी तो वो किसी इशू की वजह से उसमें फ़ैसला नहीं हो सका, वो बेंच तहलील कर दिया था चीफ जस्टिस आमर फारूक साहब ने, तो दोबारा नया बेंच बना, वो नया बेंच लगा और उस बेंच में जस्टिस जो जज साहबान थे वो आपको बखूबी पता है, और वो वही जज साहबान थे जिन्होंने छः जजों में से ही 2 जज थे जिन्होंने ख़त भी लिखा था दबाव के हवाले से और जिसका पीटीआई ने बखूबी जो है वो फ़ायदा उठाया था अपना पॉलिटिकल बयानिया बनाने में। तो उन जजों ने उस जो टेरियन वाइट के लिए एक दरख्वास्त थी उसको बगैर सुने खारिज कर दिया था। तो अब उसका उन्होंने तफसीली फ़ैसला जारी किया और उस तफसीली फ़ैसले में अगर देखा जाए तो जो टारगेट हैं उस तफसीली फ़ैसले में वो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमर फारूक है और उन्होंने उसमें ज़िक्र किया कि जस्टिस आमर फारूक ने टेरियन वाइट वाला जो पहला बेंच था उसको जो तहलील किया था वो गैर कानूनी किया था, और भी उन्होंने कुछ हवाले दिए हैं उसमें। बेसिकली वो आप समझ लें कि उस तहरीरी तफसीली फ़ैसले को जो टेरियन वाइट का जो उन्होंने आज जारी किया है उसको बुनियाद बना के चार्जशीट बना के जस्टिस आमर फारूक के ख़िलाफ़ एक मुहिम चलाई जा रही है कि वो रिज़ाइन कर दें जी, उन्होंने जो है वो मिसकंडक्ट किया है। तो बेसिकली टारगेट है जी जस्टिस आमर फारूक साहब, मैंने पहले आपको बता दिया। दूसरा टारगेट इनका जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज हैं, उनके खिलाफ भी मुहिम जोई चला की जा रही है। तो उस मुहिम जोई के दौरान एक अहम काम इन्होंने कर दिया है। औरिया मकबूल जान आप जानते हैं, एक बड़ा नाम है और वो टीवी पे भी बैठते रहे हैं, एनालिसिस वगैरह भी करते रहे, ब्यूरोक्रेट भी हैं और फिर वो पार्ट टाइम जर्नलिस्ट थे, अब तो मुकम्मल तौर पर जर्नलिस्ट बन गए। उन्होंने वो रेफरेंस एक फ़ाइल किया है काजी फाइज ईसा के ख़िलाफ़ और रेफरेंस फ़ाइल उन्होंने जो किया है उसमें जो उन्होंने प्ली ली है वो ये ली है कि काजी फाइज ईसा साहब ने बरतानवी हाई कमीशन को क्यों ख़त लिखा। आपको याद है, मैं थोड़ा बैकग्राउंड में बता देता हूँ आपको कि जो बरतानी हाई कमिश्नर थी, खातून थी, उन्होंने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में खड़े होकर के
جو بلے کے نشان والا فیصلہ تھا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، اس پہ تنقید کی تھی، اس کو ڈسکس کیا تھا باقاعدہ. تو ڈیفینیٹلی آپ اگر ایک نان پولیٹیکل اور اس طرح کی کسی کانفرنس میں جا رہی ہیں اور جا کے آپ وہاں پر یہ فیصلہ ڈسکس کر رہی ہیں، تو پھر قاضی صاحب نے تو جواب دینا تھا. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے مناسب سمجھا کہ میں اس پہ جو ہے وضاحت دور بتاؤں، ان کو آئینہ دکھاؤں. انہوں نے جو ہے وہ آئینہ دکھایا، اور وہ آپ کو جواب بھی بخوبی پتہ ہے کہ انہوں نے جو برطانوی ہائی کمشنر کو بھیجا تھا جواب، بڑا خط بڑا اچھا، بڑا پریسائز جواب بھیجا تھا کہ بھائی آپ کے ملکوں میں کیا ہوتا ہے اور آپ لوگوں نے اسرائیل والے معاملے پہ کیا کیا. اگر آپ اسرائیل والے معاملے پہ اس وقت جب بلنڈر نہ کرتے تو آج فلسطین والا معاملہ نہ ہوتا، آپ اسرائیل کے ساتھ نہ دیتے. تو انہوں نے پھر جسٹیفائی بھی کیا فیصلے کو. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں جی کہ اپنا عوریہ مقبول جان صاحب کہتے ہیں کہ جی قاضی فائز عیسیٰ کو وہ وضاحت نہیں کروانی چاہیے تھی رجسٹرار کے تھرو. بھائی کیوں نہیں کروانی چاہیے تھی؟ وہ کہتے ہیں جی وہ وضاحت کروائیے تو مس کنڈکٹ ہو گیا، تو اس لیے اب میں قاضی صاحب کو ہٹایا جائے. وہ انہوں نے ریفرنس فائل کر دیا قاضی. اور یہ وہی قاضی اب وہ عوریہ مقبول جان صاحب ہیں جو ایک وقت میں قاضی فائز عیسیٰ کے بڑے مداح ہوا کرتے تھے، ان کی بڑی تعریف کیا کرتے تھے. اب وہی جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ وہ عوریہ مقبول جان کو اچھے نہیں لگتے. بہرحال یہ پاکستان تحریک انصاف کے ماؤتھ پیس بنے ہوئے ہیں عوریہ مقبول جان صاحب. تو وہ اسی پاپولر لائن کو لیتے ہوئے ان کو مجھے لگتا ہے استعمال کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے، اور عوریہ صاحب بڑے آرام سے استعمال ہو چکے ہیں، کیونکہ یہ کوشش تحریک انصاف پہلے بھی کر چکی ہے قاضی صاحب کو ہٹانے کی. وہ ناکام کوشش تھی، وہ ہٹا نہیں پائے تھے، سبکی کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور سبکی کا سامنا کرنے کے ساتھ ساتھ پھر پوری لیگل فرٹرنیٹی سے باقاعدہ پھر عمران خان کو وہ معاملہ کسی اور پہ ڈالنا بھی پڑا تھا، یہاں تک جو ہے وہ امبیرسمنٹ ہوئی تھی. لیکن پھر عوریہ مقبول کا گندہ استعمال کر کے ریفرنس فائل کیا تو قاضی صاحب کو جی ہٹایا جائے. اب یہ ہٹایا تو نہیں جا سکتا، لیکن ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف کو ایک بیانیہ وہ عوریہ مقبول جان کے کندھے پر رکھ کے مل جائے گا اور وہ اس کو استعمال کریں گے. دوسری طرف جو ہمارے پاس معاملہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرنل معاملات ہیں، وہ اس وقت جو ہیں وہ بڑے جو ہے وہ گمبھیر ہو چکے ہیں. فواد چودھری نے جو ہے وہ ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا پاکستان تحریک انصاف کے ان لوگوں کو جن کو جو ان کے خلاف تھے، جنہوں نے ان کا رستہ روک رکھا ہے. تو اب اس لڑائی میں بات یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ فواد چودھری نے رؤف حسن کو یہاں تک کہہ دیا کہ رؤف حسن ایک تو جیو کا جو ہے وہ پیڈ ملازم ہے، 5 لاکھ روپے مہینہ رکھا ہوا ہے جیو نے رؤف حسن کو، جو کہ ترجمان ہے پاکستان تحریک انصاف کے. اور اس نے کہا جی کہ وہ اپنے جیو پر چھپے کالمز کی تشہیر پی ٹی آئی کے پیجز کے ذریعے کرتا ہے، اور وہ پیڈ ہے. اور یہ الزام اس نے رؤف حسن پہ لگایا. رؤف حسن اس سے پہلے فواد چودھری پہ کئی جو ہے وہ کل جو ہے وہ کافی سخت زبان استعمال کی رؤف حسن نے کہ یہ چوہے ہیں، یہ چوہے بھاگ گئے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے چوہے ہیں، یہ کہا تھا فواد چودھری کو. تو آج فواد چودھری نے اس کو جیو کا ملازم کہہ دیا کہ 5 لاکھ روپے مہینہ پر جیو میں نے رکھا ہوا ہے. فواد چودھری نے یہ بھی کہا کہ ایک طرف پی ٹی آئی کہتی ہے کہ جیو کا بائیک آؤٹ کرو، دوسری طرف یہ جیو سے 5 لاکھ روپے مہینہ تنہا لیتا ہے رؤف حسن. تو رؤف حسن نے آگے جو ہے وہ فواد چودھری کو جواب دیا ہے کہ فواد ٹاؤٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ ہے، یہ ٹاؤٹ ہی رہے گا. اور آپ دیکھیں فواد چودھری کی ایک بات ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان فواد چودھری کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے دوبارہ رستہ کھولنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ جن خامیوں کی فواد چودھری نشاندہی کر رہا ہے وہ عمران خان کرتا جا رہا ہے. جن لوگوں پہ فواد چودھری اعتراض کر رہا ہے وہ ان کو ہٹاتے جا رہا ہے. اس نے عمر ایوب پہ اعتراض کیا، عمر ایوب کو ہٹا دیا عمران خان نے. تو مجھے لگتا ہے کہ عمران خان فواد چودھری کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے دوبارہ ایک صلح کی کوشش کر رہے ہیں کہ فواد چودھری کے لیے چلو کے ذریعے کوئی رستہ کھل جائے. اور فواد چودھری عمران خان کو یہ لگتا ہے کہ جو فواد چودھری مجھے انسٹرکشنز دے رہا ہے یا مشورے دے رہا ہے یا جو خامیاں بتا رہا ہے یہ شاید اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے، تو وہ کرتا جا رہا ہے. اب دیکھیں یہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ جو ہے وہ بیٹھتا ہے. تو اس کے علاوہ جو ہمارے پاس خبر ہے وہ آپ کو پتہ ہوگا، صبح سندھلے صاحب بھی آپ کو خبر دے چکے ہیں کہ دھڑے بندی قریشی گروپ کی بھی چل رہی ہے. قریشی گروپ ہے اور کے پی گروپ ہے. شاہمود قریشی چونکہ باہر آنا چاہ رہے ہیں، وہ باہر آ رہے ہیں، رہا ہو رہے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے آنے سے پہلے پی ٹی آئی پر پورا تسلط ہو ان کا. تو وہ اسی لیے عامر ڈوگر کو جنرل سیکرٹری بنانا چاہتے ہیں. عمر ایوب کا ریزائن بھی اسی لیے کروایا گیا. تو اب یہ دھڑے بندی چل رہی ہے. فواد چودھری بھی یہی چاہتا ہے. تو یہ پورا ایک گروپ ہے، یہ مفاہمتی گروپ ہے. تو اب یہ بھی ایک معاملہ ہے. تو اب اگر دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا جو یہ حشر ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی لڑائی جھگڑوں میں عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی کوئی تحریک چلانے کے
جو ہے وہ پوزیشن میں آ سکے گی، کیونکہ ان کی اپنی پارٹی کے اندر جو ہے اتنے معاملات خراب ہیں تو تحریک کیسے چلا پائیں گے؟